یہ درست ہے کہ جماعتوں کو اپنا نظام چلانے کے لیے چندے کی ضرورت بھی پڑتی ہے، تاہم جماعتیں اس لیے نہیں بنائی جاتی کہ لوگوں سے چندہ ہی اکٹھا کیا جائے۔ جماعت احمدیہ کا نظام اور چندہ بجائے خود ایک مقصد بن چکا ہے۔ جماعت احمدیہ میں کسی بھی احمدی کی حیثیت اس کے تقوی یا اخلاص کی بنیاد پر نہیں بلکہ چندوں کی ادائیگی پر ہے۔ میں نے اپنی زندگی میں احمدیت کی زندگی میں زکوٰۃ نہیں دی، کیونکہ زکوٰۃ دینے کے لیے نہیں کہا جاتا تھا، چندہ لیا جاتا تھا، اور وہ بھی 10% سے سٹارٹ ہو کے 20% تک اپنی انکم پر دیا جاتا تھا، اور یہی کہا جاتا تھا کہ یہی اشاعت اسلام کے لیے ہے، پاک سبیل اللہ ہے، اور یہی اسی میں ہی زکوٰۃ بھی شامل ہے۔ ہر تنظیم کا اپنا ایک چندہ ہے، یہ چندہ اس چندوں کے علاوہ ہے۔ جماعت احمدیہ میں 55 قسم کے چندے ہیں، اور جماعت احمدیہ میں داخل رہنے کے لیے کم از کم 6.25% اپنی آمد کا چندہ دینا لازمی ہے۔ جو نہیں دیتا بقول مرزا وہ میری جماعت میں سے نہیں ہے۔ جماعت احمدیہ میں کا تصور یہ ہے کہ جو احمدی نہیں ہے وہ مسلمان، اپنے علاوہ تمام لوگوں کو وہ کافر سمجھتے ہیں، مسلمان نہیں سمجھتے۔ 55 قسم کے چندہ جات ہیں، اگر آپ اپنی آمد کا اور پراپرٹی کا 10% دیتے ہیں تو آپ کو جنت کی گارنٹی دی جاتی ہے، اور آپ کو کہا جاتا ہے کہ آپ ہشتی مقبرہ میں دفن ہوں گے، جو کہ چناب نگر میں ربا میں ہے، اور اسی طرح قادیان میں ہے، اور حتیٰ کہ آپ کے اس مقبرے کے فرنچائزز کھل گئے ہیں۔ چناب نگر ربا میں ایکسٹینشن بہشتی مقبرہ بن گیا ہے، اسی طرح لندن میں بھی بہشتی مقبرہ ہے، جرمنی میں بھی ہے، کینیڈا میں، ہر ملک میں اب اس کی برانچز کھل گئی ہیں۔ تو اور چندے کے بغیر کچھ نہیں ہے۔ سو میں یہ بات کہوں گا کہ اٹس آل اباؤٹ منی، جماعت احمدیہ از آل اباؤٹ منی، اینڈ اٹس آل اباؤٹ گیونگ منی ٹو دا مرزا فیملی۔ پھر میں نے ایک سوچا، جب ہم نے میں اپنے کردار پہ نظر ڈالی کہ ہم کیا کرتے ہیں، تو یہ کون سا مذہب ہے کہ دنیا کی ہر برائی کی اجازت دیتا ہے، لیکن جب ہم مسلمانوں کے ساتھ بیٹھتے ہوتے تھے کہتے ہیں تو اس کو برا محسوس کرتے تھے کہ آپ کو جماعت سے نکال دیا جائے کہ آپ مسلمانوں کے ساتھ بیٹھتے ہو، یا مسلمانوں سے لین دین کرتے تھے، یا چندے کے مسئلے پہ یہ بڑے سخت تھے، جو چندہ نہیں دیتا اس کو جماعت سے نکال دیتے تھے۔ تو وہاں پہ مجھے یقین ہو گیا کہ یہ نہ کوئی مذہبی جماعت ہے، یہ تو چندہ اکٹھا صرف پیسے اکٹھے کرنے والی جماعت ہے۔ 55 قسم کے چندے ہیں، مثال کے طور پہ 10% تو جو وصیت کرتا ہے وہ ہے، اب 6.25% اپنی اپنی آمد کا لازمی دینا ہے، اس کے علاوہ جس تنظیم کا وہ حصہ ہے، خدام الحمدیہ ہے تو اس کا چندہ دے گا، اطفال الحمدیہ ہے تو اس کا دے گا، نجنہ ہے تو اس کا وہ چندہ دے گی، عورت اس کا چندہ دے گی۔ یہ بنیادی جو 6.25% چندہ ہے اس کے علاوہ ہے۔ اس کے علاوہ تحریک جدید ہے اس کا چندہ ہے، وقف جدید ہے اس کا چندہ ہے، MTA ایک چینل ہے اس کا چندہ ہے، اسی طرح انہوں نے اور بہت سے فنڈز بنائے ہوئے ہیں، مرزا طاہر فاؤنڈیشن ہے، آپ کا ناناصر فاؤنڈیشن ہے، اس کے علاوہ ہاسپٹلس کے چندہ جات ہیں، عطیات ہیں جو یہ افریقہ میں آگے پیچھے ہاسپٹلس بناتے ہیں وہ ہیں، پھر جو تبلیغ کے لیے پیسے لیتے ہیں، اس کے علاوہ وہ صدقات کے نام پہ لیتے ہیں، مقامی فنڈ کے نام پہ لیتے ہیں، اور یہ تمام جو چندہ جات ہیں، یہ اس کو میں چندہ نہیں کہوں گا، یہ بھتہ ہے جو احمدی دیتے ہیں جسٹ ٹو میک شیور کہ وہ جماعت کے اندر رہیں اور سسٹم کے اندر رہیں۔ کیوں؟ کیونکہ اس سسٹم سے باہر وہ جا نہیں سکتے، اس سسٹم کے باہر انہیں بتایا جاتا ہے کہ آپ کے لیے موت۔ چندے کی اہمیت اتنی زیادہ ہے کہ ایک بندہ اگر چندہ نہیں دیتا تو پھر وہ احمدی نہیں رہ سکتا، اگر وہ چندہ نہیں دیتا تو وہ احمدی نہیں رہتا، تو اس کا مذہب سے کیا تعلق رہ گیا؟ کیا اس مذہب پہ قائم رہنے کے لیے پیسہ دینا ضروری ہے؟ پتا چلا کہ یہ ایک ٹیکس کی طرح ہے، جب تک ایک بندہ چندہ نہیں دیتا وہ احمدی نہیں رہ سکتا۔ اس کا ثبوت یہ ہے کہ ایک بندہ چندہ دے رہا ہے اور کبھی وہ عبادت میں نہیں، کسی عبادت میں شامل نہیں ہوتا، کسی جماعتی پروگرام میں شامل نہیں ہوتا، لیکن وہ چندہ دے رہا ہے، نہ وہ کتابیں پڑھ رہا ہے، نہ جماعت کی کسی اور ہدایت پہ عمل کر رہا ہے، لیکن چندہ دے رہا ہے۔ اب جناب الیکشن ہوگا ان کا، جس میں امیر جماعت کو منتخب کیا جائے گا، جس میں مجلس عملہ منتخب ہوگی، عہدیدار بنیں گے، اب ووٹنگ شروع ہونی ہے، تو یہ پہلے اعلان کریں گے کہ جن کے ذمے 6 مہینے کا چندہ بکایا ہے یا 6 مہینے سے زیادہ کا، وہ اٹھ کے باہر نکل جائیں،
صرف وہ لوگ بیٹھیں گے جو چھ مہینے تک کے چندہ دے چکے ہیں. اب اس میں وہ پانچ آدمی ہیں یا دس. اب وہ جو بندہ بیٹھ گیا ہے چندہ دائندگان میں سے, اس کا مذہب سے کوئی تعلق نہیں, اس نے صرف چندہ دیا ہوا ہے, نہ اس کا جماعت کو کے بارے میں کوئی علم رکھتا ہے, نہ اس نے کبھی کوئی کتاب پڑھی ہے, نہ اس نے کوئی مذہبی لحاظ سے کوئی اپنا رول ادا کیا ہے, مگر وہ بیٹھ گیا اس لیے کہ اس نے چندہ دیا ہوا ہے. اور وہ بندہ جو جماعت کے تمام کاموں میں شامل رہتا ہے, جماعت کی تمام ہدایات پہ عمل کرتا ہے, نماز روزے میں پابندی کرتا ہے, مرزا صاحب کی کتابیں پڑھتا ہے, تمام جماعتی علوم پہ وہ عبور حاصل کر چکا ہے, لیکن وہ مالی کمزوری سے وہ چندہ نہیں دے سکا, وہ باہر نکل جائے گا, اس کو اٹھا دیا جائے گا, وہ ووٹ نہیں ڈال سکتا. عہدیدار بننا تو بہت دور کی بات, وہ ووٹ بھی نہیں ڈال سکتا. احمدیہ جماعت کے افراد ایسی جکڑ بندیوں میں ہیں کہ وہ بسا اوقات سچائی تک پہنچ جانے کے باوجود اس جماعت سے نکلنے کا سوچ بھی نہیں سکتے. اسی طرح اگر کسی بھی احمدی کے اوپر ان کو شک ہوتا ہے کہ وہ اور دوسرے دوست تک آپ سے مل رہا ہے, ٹھیک ہے, دے آر ناٹ الاؤڈ ٹو گو ان ٹو پالیٹکس, دے آر ناٹ الاؤڈ ٹو جوائن اینی یونین, دے آر, اور سب سے بڑا ظلم وہ یہ ہے کہ احمدیز آر ناٹ الاؤڈ ٹو گو ان ٹو کورٹس آف لا. جماعت کی اپنی کورٹس ہیں, اپنی عدالتیں ہیں جس کو دارالقضا کہتے ہیں. فیملی میٹرز اور سول میٹرز احمدیز آر ناٹ الاؤڈ ٹو ٹیک دیئر میٹرز ان ٹو دا کورٹ, اور اگر وہ جاتا ہے تو پھر اس کو سزا دی جاتی ہے. ہاں فوجداری کے لیے الاؤ ہے, لیکن ہر چیز کے لیے اجازت ہے, ہر چیز کے لیے اجازت ہے. کورٹ میں جانے کے لیے آپ کو اجازت لینی پڑتی ہے, وکیل بھی کورٹ میں جائے گا تو اس کو بھی اجازت لینی ہے, اور ایوری تھنگ از ڈکٹیٹڈ. سو دیئر لائف از بیسیکلی جماعت کی لائف, اسی لیے اس کو کلٹ کا نام دیا گیا ہے. کلٹ کا رویہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو ایک باؤنڈری کے اندر بند کر دیا جاتا ہے, اس سے باہر آپ نہیں نکل سکتے. اور پاکستان میں چونکہ لوگ آواز نہیں اٹھا سکتے, خصوصاً جو چناب نگر ربوا میں رہنے والے, جس سابق ربوا تھا اب چناب نگر ہے, ان کا ہیڈ کوارٹر ہے, وہاں کے رہنے والے جو لوگ ہیں وہ تو بالکل آواز نہیں اٹھا سکتے, کیونکہ جس زمین پہ وہ رہتے ہیں اس زمین کی مالک صدر انجمن احمدیہ پاکستان اور جماعت احمدیہ ہے. اگر وہ آواز اٹھاتے ہیں تو ان کو زمین سے بے دخل کر دیا جاتا ہے, اس کی پراپرٹی کو بے دخل کر دیا جاتا ہے. بچپن سے احمدیوں کی برین واشنگ کی جاتی ہے. عام مسلمانوں اور خصوصاً علماء کرام کا نہایت منفی تصور ان کے دل و دماغ میں بٹھایا جاتا ہے. ہوتا یہ ہے کہ بچپن سے ہی وہ برین واشنگ اور مائنڈ سیٹ ایسا بنایا جاتا ہے کہ یہی, اگر آپ کسی بھی احمدی بچے سے پوچھیں حضور کون ہے تو وہ کہے گا مرزا مسرور احمد. مرزا نفسیاتی سبب کیا ہے کہ اتنے ذہین لوگ بھی اتنے بوتے داغوں کو حق کی جانب سے سمجھتے ہیں؟ اس کا ایک سبب یہ ہے کہ یہ بڑے بڑے کامیاب جو لوگ ان کے گزرے ہیں یا ان کی آبادی کا ایک اچھا خاصا حصہ جو احمدیت کی تبلیغ وغیرہ میں فعال ہے, یہ وہ لوگ ہیں جن کے باپ دادا مرزا غلام احمد کی دعوت پر ایمان لائے تھے, یہ ان کی اولاد ہیں. تو اب اس پس منظر میں رہ کر اگر آپ دیکھیں تو ان کے ذہن کا پہلا بائنگ اور میننگ فل کانسیپٹ احمدیت بنی تھی. تو ہوتا یہ ہے کہ میرے دماغ میں جو چیز پہلے تصور کی حیثیت سے حقیقت کی صورت میں مکمل ہو جائے, وہ پھر میرے شعور کے ارتقائی مراحل میں بھی برقرار رہتی ہے. وہ تصور بہت کم ہوتا ہے کہ اپنی مرکزیت سے دستبردار ہو جائے, اپنی افیکٹیویٹی سے خالی رہ جائے. وہ تصور ذہن کے ارتقاء کے ساتھ ساتھ مزید پختہ ہوتا چلا جاتا ہے. تو اس کو ہم مطلب نفسیات کی ایک اصطلاح میں کہیں تو یہ ہے کہ ذہن کے جو پرائمری وہ کانسیپٹس ہوتے ہیں, یا ذرا غیر تکنیکی انداز میں کہیں تو ذہن کے آرکیٹائپس جو ہوتے ہیں,
وہ تمام کانشس فارمز پر حکومت کرتے ہیں اور وہ آرکیٹائپس غیر ارادی، غیر اختیاری، غیر شعوری ہوتے ہیں۔ ڈاکٹر عبدالسلام صاحب کو انعام ملا فزکس کے میدان میں، تو اس وقت مرزا ناصر احمد نے جلسہ سالانہ ربوا میں یہ اعلان کیا تھا کہ آئندہ 10 سال میں ہمیں 1000 سائنسدان اس لیول کے چاہیے۔ پھر انہوں نے اس پہ جماعت میں پالیسی کا اعلان کیا کہ جو نوجوان پڑھائی میں پوزیشن لے گا اس کو ہم گولڈ میڈل دیں گے، اور پھر یہ سلسلہ شروع بھی ہوا۔ اسی وقت ہمیں یہ اندازہ پتہ چلا کہ مرزا صاحب کی کوئی تحریر ایسی تھی کہ جس میں انہوں نے فرمایا تھا کہ میرے فرقہ کے لوگ علم اور معرفت میں کمال حاصل کریں گے، اور اس کے مصداق ڈاکٹر عبدالسلام صاحب کو بنایا گیا۔ لیکن اس بات کو گزرے 30 سال سے زیادہ عرصہ گزر چکا ہے، اس کے بعد نہ تو کسی ایم ڈی کو نوبل پرائز ملا اور نہ ہی کسی ایم ڈی کو کوئی اس طرح کا عالمی ایوارڈ ملا کہ جس میں یہ کہا جا سکے کہ دیکھیں جی یہ ایم ڈی تھے اس لیے ان کو یہ ایک نمایاں پوزیشن ملی۔ ایک انعام ڈاکٹر عبدالسلام صاحب کو ملا، وہ بھی اس کا 1/3 تھا، 3 آدمیوں کو ملا تھا، جبکہ باقی جو 300-400 لوگ جن کو نوبل پرائز مل چکا ہے، تو کیا وہ بھی اپنی جماعتوں کی سچائی کی علامات ہیں؟ کیا وہ بھی اپنی جماعتوں یا مذاہب کی سچائی کے لیے بطور دلیل کام آ سکتے ہیں؟ اگر 300-400 میں سے ایک بندہ وہ ایم ڈی نکلا تو ان کو تو اتنا شکر ادا کرنا چاہیے کہ چلے وہ ایم ڈی تھا، لیکن اس کو جماعت میں، اس کی جماعت کی سچائی کے لیے اور مرزا صاحب کی پیشگوئی کے حوالے سے ان کو پیش کرنا انہی کے خلاف جا رہی ہے کہ اگر یہ بات تھی کہ انہوں نے کہا کہ میرے فرقہ کے لوگ علم اور معرفت میں کمال حاصل کریں گے تو پھر کیوں نہیں کمال حاصل کیا؟ تو گویا یہ پیشگوئی غلط ثابت ہوگی۔ تب ایک بچے کو اقلیتی جماعت کی نفسیات کے مطابق مرزا غلام احمد پر ایمان لانے کے قابل بنانے کی جو کاوشیں 3-4 برس کی عمر سے کی جاتی ہیں، وہ اس کے ذہن کو احمدیت کا البم بنا دیتی ہیں۔ اس کا ذہن مرزا غلام احمد کی تصویروں کو بہت مقدس جگہ پر آویزاں رکھنے کا عادی ہو جاتا ہے۔ اب یہ ذہن چاہے آئنسٹائن بن جائے، چاہے ہیگل بن جائے، چاہے بل گیٹس بن جائے، یعنی دنیا میں ایکسل کرنے والی بڑی سے بڑی صلاحیت کا حامل ہو جائے، یہ کبھی اس طرف متوجہ نہیں ہوگا کہ اس نے جو اپنے ذہن کے طاق تقدس پر بچپن میں غلام احمد کی تصویر لگائی تھی اسے اتار دے۔ یہ ان کی ایک نفسیاتی مجبوری ہے۔ نہیں، ڈاکٹر عبدالسلام بہرحال ایک سائنسدان تھے اور انہیں دوسرے 4 سائنسدانوں کے ساتھ ایک مشترکہ نوبل انعام ملا۔ ان کی یونیفیکیشن تھیوری آف فورسز جو ہے وہ فزکس میں، اس وقت کی فزکس میں خاص طور پہ ایک لینڈ مارک سمجھی گئی، اگرچہ بعد کی فزکس اب جو ہے وہ کافی آگے جا چکی، لیکن بہرحال ان کا سائنس کی دنیا میں ایک مقام ہے، اسے ڈینائی نہیں کیا جا سکتا۔ لیکن ہمیں کچھ احمدیت کے حوالے سے جب ہم بات کریں تو ہمیں یا مذہب کے حوالے سے بات کریں، ایک تو ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ سائنس جو ہے اس کا اپنا ایک ڈومین ہے، اور مذہب جن حقائق کی طرف نشاندہی کرتا ہے یا جو مطالبات کرتا ہے وہ بالکل مختلف طرح کے ہیں۔ یہ ممکن ہے کہ کوئی آدمی جو ہے وہ سائنس کے شعبے میں ایک غیر معمولی ذہانت کا وہ اظہار کرے، لیکن مذہب کے معاملے میں یہ اس کی جستجو کا میدان نہ ہو اور وہ محض اپنے والدین کے مذہب کو جاری رکھے۔ مذہبی صداقت کی جستجو یہ بالکل اور طرح کی جستجو ہے، اس میں انسانی نفس اور اس کے انسان کے اندر کی جو دنیا ہے اور حقائق کیا ہیں اور باقی مذاہب کا کمپیریٹو سٹڈی کرنا، یعنی یہ ایک مستقل الگ ڈسکورس ہے، جبکہ سائنس جو ہے وہ الگ ڈسکورس ہے۔ اگر ہم یہ بات مان لیں
کہ جو بندہ سائنس میں ذہین ہے وہ لازمی طور پہ مذہبی الٹیمیٹ ریلیجیس ریئلٹی تک بھی پہنچے گا. تو پھر تو یعنی اگر ہم اسلامک پرسپیکٹو سے بات کریں کہ وہ پھر تو بہت سارے جو مثال کے طور پہ آئنسٹائن ہے یا ہندو ہیں, بہت سارے سائنسدان سکھ ہیں, یہودی ہیں, عیسائی ہیں, تو وہ بہت بڑے بڑے سائنسدان ہیں اور بہت بڑے بڑے فلسفی ہیں, بہت بڑے بڑے دماغ ہیں جن پہ انسانی تاریخ جو ہے اور انسانیت جو ہے متفق ہے کہ یہ اپنے فیلڈ کے ایکسپرٹ تھے. تو کسی ایک فیلڈ کا ایکسپرٹ ہونا اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ کوئی بندہ دوسرے کسی فیلڈ کی مبادیات سے بھی واقف ہے یا نہیں ہے. یہ ممکن ہے کہ ایک بندہ ایک فیلڈ کا ایکسپرٹ ہو اور دوسرے فیلڈ کی وہ اے بی سی بھی نہ جانتا ہو. البتہ یہاں سے ایک بات ہمیں یہ پتہ چلتی ہے کہ جو مذہب یا جو جس مذہب کے جو بڑے لوگ ہوں وہ اس چیز کو کیش کرانا چاہیں اور وہ اپنے سائنسدان کو یا اپنے کسی بڑے اس طرح کے کارنامے کو کسی اس بات کے لیے استعمال کریں کہ ہمارا مذہب سچا ہے, تو یہاں سے ہمیں اس مذہب کے لوگوں کا مائنڈ سیٹ ضرور پتہ چل جاتا ہے. یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس مذہب میں خود کوئی جان نہیں ہے, وہ اس قسم کے جو بودے دلائل ہیں یا اس قسم کی سطحی باتیں ہیں اس سے وہ عوام الناس کے ایک عامیانہ ذہن کو اپیل کرنا چاہتا ہے. تو یہ ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ یہ ایک طرح کی مینیپولیشن ہے کہ آپ کوئی ایک بات جو لاجیکلی غلط ہو لیکن ایک فوری جذبات کو اپیل کرتی ہو اس کا آپ سہارا دیں. کسی سچے مذہب کو اس طرح کا سہارا دینے کی ضرورت نہیں ہے.